السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ مجھے پتہ ہے آپ اللہ کے کرم سے فضل سے آپ ٹھیک ہوں گے۔ آئی کا ویرا کرتے ہیں سٹار، کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں ابھی ناشتہ میں نے کیا ہے، یہ ہمارے کوپ پڑے ہیں، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں ہمارے کوپ پڑے ہیں۔ میں نے چلا دوستوں کو دکھا دوں کہ ہم کہاں آ چکے ہیں۔ ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لے اور لائک کر دے، کمنٹ کر دے اور شیئر بھی کر لے۔ چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ میں نے کہا چلو ویڈیو بنا دوں، میرا خان لالا وہ کھڑا ہو، وہ آپ کو سلام بھی دے رہا ہے۔ ایور آج آپ کو انشاءاللہ خربوزار کی شیئر کرائیں گے۔ خربوزار تھکنیر دیکھا سونی، الیکٹرک تو دیکھو بکری گھا کھانی کھڑی ہے، اے نو اکوک کر بیٹھی ہے، آپ دے دے پائے ہو سو اس ٹائم۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں باہر آ چکا ہوں اس ٹائم، یہاں گھاس دکھانے آپ کو آیا ہوں، اپنا گھاس ماحول دکھانے۔ اے انہیں گھا اپنا کپ گدا ہوں ملے انہیں والا بھی آئی کو پانی نہ رکھے، شاید بنا تھی آوے۔ ان تو دیکھو ساری کرکی کھڑی ہے، انہیں بڑی دوائی بڑھ کر دی ہے، ایسے جو کٹھے پین مکھ دیا پین تھیا جائیں۔ حالت تک ساڑھے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر گنو تو آڑ گھنٹی کو دبا چھوڑو، پیچھے جل دے پین ویڈیو کی طرف۔ سب کو اپنا سب باہر سب کو سب بڑا ریکارڈ سو جائیں بھائی، آؤں پہ آگ دیا کرو۔ جی دوستو، ایک خربوزدار دا ماحول ہے، سب کو اتنا ماحول لکھنے پہ اے دیکھو مشہور سردائی خالص کوٹا بادام چلے چن لگو سب پرائے بڑا والا کر گن میں دام میں تے گلا تو پرائے کم آدا بلمار اسا کر جاتے ہیں بیٹھے ہیں جس پاس حکم کر مٹھے پاس چال چال ماشاء اللہ ٹھیک ہو نہیں کر سو ٹھیک نہ لو سو اسا سی ایک ٹائم اچھا گھر گزرا خان صاحب اور کے سرانی صاحب میرے کو تشریف فرما ہے، میرے ایک مہمان ہیں جناب انس خان صاحب ہوئی تو الحمد للہ میں ان کی مطلب مہمان نوازی مصروف ہاں تو اصل موٹے منگوائے تھے پہ الحمد للہ تو اللہ پاک شکر ہے سر یہ علاقے کی دمان علاقے کی گھوٹے والی جی بڑی مشہور سوغات ہے جی بیدام بھری ہو رہی ہے ان شاء اللہ الحمد للہ اتنا خان کے سرانی کے چینل کو ضرور جڑا ہے مطلب فالو کرے سو سبسکرائب کرے سو کیونکہ ایسا پہاڑ ہی ہے پہاڑ جڑا لوگ ہیں غریب لوگ ہیں کافی سارا مال چل رہے ہیں۔
Thank you.